أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد ماہ مبارک شعبان المعظم نیکیوں کا اور روزی کے بانٹے جانے کا مہینہ اور درخت طوبہ کی شاخ سے لپٹنے کا بہترین موقع اور کل بھی روشن رات کا بیان اور آج بھی روشن رات کا بیان کہ خدا کا لطف و کرم ہمارے شامل حال کہ تین مہینے تین راتیں اور تین سورے عطا کیے. تین مہینے مسلسل ماہ رجب، ماہ شعبان اور ماہ مبارک رمضان، اور تین راتیں تیرہویں چودہویں اور پندرہویں شب، اور تین سورے سورہ یاسین، سورہ ملک اور سورہ اخلاص. تو جیسے کہ نمازیں بیان ہو چکیں ماہ رجب کے اعمال کے ذیل میں، بھی پھر آپ کی خدمت میں تذکر کہ کل دو رکعت نماز آپ نے پڑھی اور آج پڑھیں گے چار رکعت نماز. ان تین صورتوں کے ساتھ، یعنی کہ الحمد کے بعد سورہ یاسین، سورہ ملک اور سورہ اخلاص ایک ایک مرتبہ پڑھی جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ درود جو ہم تلاوت کر رہے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، یہ پورا مبارک مہینہ درود کا مہینہ ہے. جتنا ہو سکے درود پڑھتے رہیے. الطیبین، الابرار، الاخیار، الذین اوجبت حقوقهم وفرست طاعتهم وولایتهم. اے خدا، درود نازل فرما محمد اور آل محمد پر، جو طیب، طیبین، ابرار، نیکی کا عمل بیان کرنے والے، الاخیار، بہترین خیر بیان کرنے والے، کہ جن کے حقوق کو تو نے واجب قرار دیا اور جن کی اطاعت اور ولایت کو فرض کر دیا ہے. سرکار ختم یہ مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شاک فرماتے ہیں، چودہویں شب ماہ شعبان المعظم کی نماز کو بیان کرتے ہوئے، کہ اگر کوئی انسان چودہویں شب ماہ شعبان کی چار رکعت نماز بجا لائے تو ہر رکعت میں اس طرح سے، یہ چار رکعت نماز ہر رکعت الحمد کے بعد سورۃ والعصر، یعنی سورہ والعصر پانچ مرتبہ پڑھے، چار رکعت نماز دو دو رکعت کر کے پڑھی جائے، اور ہر رکعت میں الحمد کے بعد پانچ مرتبہ سورہ والعصر کی تلاوت کر. کوئی تو خاص ربط ہے، یہ چودہویں شب ہے، سورہ والعصر پڑھیے، آنے والی پندرہویں شب میں صاحب العصر کے یاد میں یاد منائیے. اس نماز کا ثواب کتنا جو آج کی رات پڑھی جائے گی. ارشاد فرماتے ہیں اللہ کے حبیب خداوند عالم، اس نماز کے پڑھنے والے کے لیے حضرت آدم سے تا قیام قیامت تک تمام تر نماز گزاروں کا ثواب لکھ دیتا ہے. اللہ اکبر. اور اس حالت میں اسے اٹھایا جائے گا قیامت کے دن کہ اس کا چہرہ آفتاب اور مہتاب کی طرح روشن تر ہوگا اور اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. ماہ شعبان المعظم کے چودہ روزے اگر کوئی مکمل کر لے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ ارشاد فرماتے ہیں کہ تمام درندے، چوپائے، حتیٰ دریا میں مچھلیاں تک، ان پر الہام ہوگا کہ اس روزے دار کے لیے خدا سے مغفرت طلب کر. کیا جب درندے مغفرت طلب کریں، جب چوپائے مغفرت طلب کریں، حتیٰ کہ دریا میں رہنے والی مچھلیاں مغفرت طلب کریں، تو خدا کیوں نہ معاف کرے گا اس شخص کو جو ماہ شعبان کے چودہ روزے مکمل کر چکا ہو. پروردگار ہم سب کو
माह शाबान के सयाम और कयाम की तौफीक अता फरमाए। इलाही आमीन।